سورہ فاتحہ یہ مکی سورہ ہے، اس کے اندر 7 آیتیں ہیں۔ کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلی آیت ہے، یہ سورہ جو ختم ہو رہی ہے اس طریقے سے کہ وللضالین 7ویں آیت ہے، تو پہلی آیت بسم اللہ الرحمن الرحیم اور وللضالین 7ویں آیت ہے۔ کچھ لوگوں نے یہ کہا کہ نہیں، صراط الذین انعمت علیہم 6ٹھی آیت ہے اور غیر المغضوب علیہم وللضالین یہ 7ویں آیت ہے۔ تمام سورتوں کے شروع میں صرف سورہ توبہ کو چھوڑ کر جو سورہ نمبر 9 ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، اس کو پڑھنا ہے، لیکن مستقل بسم اللہ الرحمن الرحیم سورہ نمل سورہ نمبر 27 میں آیت نمبر 30 ہے، انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیونکہ یہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے ہے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو پتہ یہ چلا جب ہم اور آپ کسی کو خط لکھیں تو خط کے شروع میں، کسی چیز کے شروع میں جب ہم کسی کو بھیج رہے ہیں تو بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھیں۔